لازم ضروري لا بيجي هتقول جارج لا فين الجلابه ومخططه دي كمان تیری میری ایسے شنر ہے یا کوئی زندو رہا ہے آپ پینٹ لیاؤ گو پسند ہے نخرا گزارا کئی ہوئے مخام دا منگا صحیح نہ کرا اور کچھ آپ کا چی کرا نکلا خلائی کلا خلائی بیا با کچھ ہے نخرا خدا خدا اگورا کنا کم سا پیشل شیرے آبل طرف جلدی خواہ کھو خواہ دیکھا Thank you.